अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, बड़े दिनों के बाद आज सोनिया की वीडियो देखी है और मुझे पता चला है कि अभी भी उसका ख्वाब है गाड़ी लेना। वसीम के घर में थी तब भी उसका ख्वाब था गाड़ी लेना और अभी भी उसका ख्वाब है गाड़ी लेना। लेकिन जब वसीम के घर में थी तब भी गाड़ी खड़ी करने की जगह नहीं थी और अब उवैस के घर में भी गाड़ी खड़ी करने की जगह नहीं है ना। मज़े की बात। खैर, इसी पे आगे जाके मज़ीद बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। सबसे पहले मेरी ये दुआ है कि सोनिया के जो ख्वाब वसीम के घर में पूरे नहीं हुए वो अब उवैस के घर में पूरे हो जाएँ। लेकिन मुझे सोनिया की ये एक बात बहुत बुरी लगी है जो उसने की है कि गाड़ी खड़ी कहाँ पे करनी है। मतलब गाड़ी तो हम ले लेंगे लेकिन गाड़ी खड़ी कहाँ पे करेंगे। इसकी ये बात सुन के मुझे वो वाली बात याद आई जब इसने वसीम के घर में रहते हुए कहा था कि हमारी गली में या पता नहीं नहीं सॉरी हमारे गेट से गाड़ी आएगी कैसे। इसे अपने घर का गेट छोटा लगता था। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि ये कल कोई गाड़ी लेने नहीं गए थे। ये जो व्लॉग आप लोगों ने देखा, आप लोगों को ऐसा लगा कि शायद ये सचमुच में गाड़ी लेने के लिए गए हैं, क्योंकि गाड़ियां इस तरह कपड़ों की तरह पसंद नहीं की जाती कि कौन सा कलर लेना है या कौन सा मतलब जाहिर सी बात है, आप लोग समझदार लोग हैं। मैं क्या कहना चाहती हूँ कि गाड़ियाँ कपड़ों की तरह नहीं ली जाती। तो ये कल गाड़ी लेने के लिए नहीं गए थे। ये जो व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर किया गया है ये सिर्फ़ और सिर्फ उस गाड़ी वाले आदमी का मतलब उसकी शॉप का की प्रमोशन के लिए गए थे, गाड़ी लेने नहीं गए थे। अगर ये गाड़ी लेने गए होते व्यूवर्स तो सोनिया मतलब सचमुच में अगर ये हाथों में पैसे लेके और सचमुच में ये गाड़ी लेने गए थे तो सोनिया ऐसी चीप हरकतें करती है कि अगर इसके पास पैसे ना भी होते तो वो मेहरान लेकर ही आती। इतने अरसे से सोनिया के व्लॉग्स देख रहे हैं, इतना तो हम सोनिया को जानते ही हैं, जाहिर सी बात है अच्छी तरह से जानते हैं सोनिया को कि अगर सचमुच में ये कोई ना कोई गाड़ी लेके ही आने वाले थे, कपड़ों की तरह इन्होंने गाड़ी बस पसंद करनी थी और लेके ही आनी थी घर में, तो सोनिया कोई ना कोई गाड़ी ज़रूर लेके आती। ये सिर्फ़ और सिर्फ एक व्लॉग था और उस बंदे की प्रमोशन करने के लिए वो जो शॉप वाला था उसकी प्रमोशन की गई है, इसके अलावा कुछ भी नहीं था। चाहे ये सब ड्रामा था, मजाक था या सच में था या जो भी कुछ था, लेकिन सोनिया ने ये बात बहुत गलत की जो उसने उवैस को बोला कि गाड़ी अगर हम लेके जाएंगे तो खड़ी कहाँ पे करेंगे, क्योंकि ये बात इसे नहीं करनी चाहिए थी। पहले भी एक दफ़ा ये इस तरह की बात कर चुकी है। मुझे नहीं समझ में आती कि इसे कौन सा महल चाहिए, किस महल की तलाश में है सोनिया कि इसे पहले वाला घर भी छोटा लगता था, अभी भी इसे घर छोटा लगता है। सिर्फ़ और सिर्फ व्लॉग बनाने के लिए इतनी फजूल और झूठी बातें की गई कि उवैस पहले भी गाड़ी ले सकता था लेकिन पहले ज़रूरत नहीं कभी पेश आई। कैसे ज़रूरत नहीं पेश आई? हर वीक तो वो लाहौर जाते हैं वो मतलब आपकी शॉप के सिलसिले में, तो गाड़ी की ज़रूरत कैसे नहीं पेश आई? अपने इलाके में चलाने के लिए, इधर उधर जाने के लिए और विलेज में भी जाने के लिए बाइक तो उन्होंने रखी हुई है। तो अगर भाई साहब को ज़रूरत ही नहीं है, इनके घर में कोई कहीं आता जाता ही नहीं है, तो फिर बाइक भी क्यों रखी हुई है? फिर बाइक भी ना रखें। अजीब फजूल बात है कि सोनिया के आने से पहले गाड़ी की ज़रूरत नहीं थी और अब सोनिया के आने के बाद गाड़ी की ज़रूरत पेश आ गई है। इन बातों से वैसे लगता यही है कि अगर सच है ये बात, मतलब अगर ये सच में गाड़ी लेने, वैसे तो मैं कभी भी नहीं मानूँ कि ये गाड़ी लेने के लिए गए थे, लेकिन अगर ये बात सच है तो फिर इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए तो फिर बंदा यही सोचेगा कि ये फिर पैसे भी सोनिया के ही होंगे, क्योंकि गाड़ी की ज़रूरत भी फिर सोनिया को ही है और गाड़ी का शौक़ भी फिर सोनिया को ही है। और शौक़ का तो हमें पता ही है, हम तो पिछले 2 सालों से यही बात सुन रहे हैं। जब सोनिया अपने माँ बाप के घर में भी आई थी तब भी वो गाड़ी गाड़ी करती थी। चलिए जी, यहाँ तक हो गई सोनिया की बात। अभी मैंने देना है एक बदज़ात औरत को जवाब। सबसे पहले तो मैं उस औरत की लानत उसी के मुंह पे फेरना चाहती हूँ कि लानत हो तुम्हारी शक्ल पे लानत हो। व्यूवर्स, आप लोग मेरे चैनल पे देख सकते हैं इतने दिनों से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई, कोई भी वीडियो मैंने लॉन्ग नहीं बनाई अपने चैनल पर, और अगर मैं कोई बनाऊंगी तो वो मैं अपने ही चैनल पे अपलोड करूंगी, मैं कहीं इधर उधर अपलोड नहीं करूंगी, क्योंकि मतलब जाहिर सी बात है मैंने अपना चैनल अपनी वीडियोज़ अपलोड करने के लिए ही बनाया हुआ है। लेकिन ये बदज़ात औरत
یہ ویڈیوز اپنے چینل پر اپلوڈ نہیں کرتی، اس کی بھابھی ویڈیوز مسلسل بناتی ہے، مسلسل اس کی بھابھی بناتی ہے، اور ایسی ویڈیوز بناتی ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ الفاظ شیئر بھی نہیں کر سکتی۔ یہ عورت اپنے چینل پہ آتی ہے اور کہتی ہے میں قسم کھا کے کہتی ہوں میں نے کوئی ویڈیو نہیں اپلوڈ کی، میں قسم کھا، یہ اپنے چینل پہ کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کرتی۔ یہ میں بھی قسم کھا کے کہہ سکتی ہوں کہ اس نے اپنے چینل پہ کوئی ویڈیو نہیں اپلوڈ کی، لیکن یہ بدذات عورت قسمیں کھا کے اتنا جھوٹ بولتی ہے، اس کی بھابھی مسلسل بھونک رہی ہے۔ اس کے باوجود جب یہ عورت لائیو آئی تھی، یہ جھوٹی مکار ڈرامے باز عورت جب یہ لائیو آئی تھی اور اس نے کہا تھا کہ اب میں کوئی بھی ویڈیو نہیں بناؤں گی، میری بھابھی نہیں بنائے گی، میں قسم کھا کے کہتی ہوں جب یہ لائیو اس کی ختم ہوئی تھی، مجھ سے آپ میری ماں کی بھی قسم لے لیں، ماں سے بڑی تو کوئی قسم نہیں ہوتی نا، اس دن بھی اس کی بھابھی نے ویڈیو بنائی تھی، حالانکہ یہ آ کے کہہ کے گئی تھی کہ اب میرے گھر سے کوئی ویڈیو نہیں بنائے گا، لیکن اس دن بھی اس کی بھابھی نے ویڈیو بنائی تھی۔ لیکن پھر بھی میں نے اتنے دن تک کوئی بات نہیں کی، میں نے اپنی 1-2 لائیو بھی پرائیویٹ کر دی تھی اور کچھ ویڈیوز بھی میں نے پرائیویٹ کر دی تھی۔ آپ لوگ جا کے میرے اس چینل پہ دیکھ سکتے ہیں جس پہ میں میں نے جو نیا چینل بنایا تھا، میں نے وہاں سے ویڈیوز بھی پرائیویٹ کر دی تھی، میں نے وہاں سے جو ہے لائیو بھی 1-2 جو ہے وہ پرائیویٹ کر دی تھی کہ چلو خیر ہے، کوئی نہیں، کتی ہے اس کی بھابھی، کتوں کی طرح بھونک رہی ہے، بھونکنے دو، کیا جاتا ہے ہمارا، بھونکنے دو اس کو، ہڈی جو ہم نہیں ڈال رہے تو بھونکتی رہے گی، بھونک کے خود ہی تھک کے چپ ہو جائے گی۔ اس کے بھونکنے کو ہم لوگ اتنے دن تک برداشت کرتے رہے، کیونکہ ہم اگر ان ویڈیوز کا جواب دیتے ہیں تو یہ آ کے روتی ہے اور قسمیں کھاتی ہے کہ ہم لوگ تو کوئی ویڈیو نہیں بنا رہے، ہماری طرف سے تو کوئی ویڈیو نہیں آ رہی، ایس کے ٹی ویڈیو بنا رہی ہے، ایس کے ٹی ایسا کر رہی ہے۔ اتنی جھوٹی اور مکار عورت، اتنی جھوٹی اور واہیات عورت میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی۔ اس کی بھابھی کی انتہائی واہیات قسم کی گفتگو سن کے، اور وہ مسلسل بولی جا رہی ہے، مسلسل بولی جا رہی ہے، وہ سب کچھ سن کے میں نے اس کی بھتیجی جس کے وہ شاید آپ لوگوں نے شارٹ ویڈیو دیکھی ہوگی، اس کے منہ پہ اتنا بڑا میں نے اسٹیکر لگایا، حالانکہ یہ عورت اس کی ایج کے حوالے سے بھی جھوٹ بول رہی ہے، یہ بتا رہی ہے کہ وہ 13 سال کی، حالانکہ وہ 10-11 سال کی بچی ہے، چھوٹی بچی ہے، اور اسے یہ بات بھی اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ایس کے ٹی کسی کو بھی بے پردہ نہیں کرتی ہے، یہ خود خبیث غلیظ عورت یہ خود جانتی ہے اس بات کو کہ اس نے کئی دفعہ، کبھی بابر لوگوں کی وہ جو بہن کی پکچر اس کے ہاتھ لگی تھی تب بھی اس نے مجھ سے آ کے پوچھا تھا کہ کیا میں یہ پکچر لگا دوں، تب میں نے اس کو منع کیا تھا کہ نہیں، ہم کسی کو بھی بے پردہ نہیں کر سکتے یار، ہم لوگ ایسا نہیں کر سکتے۔ جب وہ کیا نام ہے شہزاد بھائی کی ان کی وائف کی پکچر اس کے ہاتھ لگی تھی تب بھی میں نے ہی اسے روکا تھا کہ ہم کسی کو بے پردہ نہیں کر سکتے۔ یہ خبیث اور بد نسل عورت 10-11 سال کی بچی پہ مجھ سے سیاست کرنے آ گئی ہے، مجھے بدنام کر رہی ہے کہ میں نے اس کا جو ہے بس پتہ نہیں کیا دکھا دی ہے۔ لعنت ہے اس کی، اس سیاست پہ لعنت ہے، جو اس نے یہ سیاست کی ہے نا، اس سیاست پہ لعنت ہے۔ یہ اگر چیخ کے آ کے خود نہ بتائے تو کسی کو کیا پتا کہ وہ میں نے کس کی پکچر لگائی ہے۔ مجھے ویورز آپ لوگ یہ بتائیں کہ اگر یہ خود چیخ کے جو آ کے بتا رہی ہے، ہر ویڈیو میں آ کے بتا رہی ہے، اگر یہ نہ بتائے کہ وہ کون ہے تو وہ ٹی شرٹ ہی ہے خالی، اور تو کچھ ہے نہیں اس میں۔ لیکن خیر، کرنے دو سیاست، لینے دو ہمدردیاں، اس کو ہمدردیاں ہی لینی ہیں، کبھی ماں باپ کے نام پہ ہمدردیاں لینی ہیں، کبھی عمرے کے نام پہ ہمدردیاں لینی ہیں۔ جن کے پاس خود کچھ کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی نا، وہ اسی طرح ہمدردیاں ہی لیتے ہیں، وہ لوگ اسی طرح کی ہمدردیاں ہی لے کے جاتے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ کون عورتیں ہیں جو اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور اس کی باتیں سنتے ہیں۔ اگر یہ نسلی خاندانی عورت ہوتی تو اس بات پہ میرا گلہ نہ کرتی، کم از کم کہ میں نے اسے اپنے گھر پہ آنے کی دعوت دی، اس بات پہ بھی یہ میرا مذاق اڑاتی ہے۔ شرم تو پھر اس کے سبسکرائبرز کو ہی آنی چاہیے کہ جو اس کی پھر یہ فضول باتیں سن بھی لیتے ہیں کہ واقعی ہاں یہ بات سچ ہے کہ میں نے اسے اپنے گھر آنے کی دعوت دی تھی، لیکن یہ کوئی غلط بات تو نہیں تھی۔ یہ اپنی ایک لائیو میں قسم کھا کے کہہ رہی تھی کہ میرے پاس ایس کے ٹی کی پکچرز ہیں، تو میں آج اسے اس کے ماں باپ کی قسم دے کے کہتی ہوں کہ اگر تمہارے پاس میری پکچرز ہیں تو لگا دو اپنے چینل پر، تمہیں تمہارے ماں باپ کی قسم ہے۔ اگر تجھ بے غیرت عورت میں ذرا سی بھی شرم ہے نا تو لگا دے، جو لگاتی ہے میری پکچر تو اپنے چینل پہ لگا دے۔ اگر تمہارے پاس میری کوئی پکچر ہے تو لگا دو۔ اگر تمہارے لیے ماں باپ سے بڑی بھی کوئی قسم ہے تو تجھے وہ قسم لگے، تو پکچرز میری لگا دے، میں خود تمہیں اجازت دے رہی ہوں کہ تو میری پکچرز لگا دے۔ اب اتنے دنوں سے تمہاری بد نسل اور خبیث بھابھی آ کے بھونکی جا رہی ہے، اس کتی کے گلے میں پٹا ڈالنے والا تو کوئی ہے نہیں تمہارے خاندان میں، تم نے پھر کیا کسی کی عزت رکھنی ہے؟
तुम पिक्चर लगा दो। बेगैरत औरत, छोटी बच्ची की 10-11 साल की बच्ची के नाम पे आके सियासत करती हो, जिसके मुंह से बड़ा मैंने उसके मुंह पे स्टिकर लगाया हुआ है, तुम उस बच्ची के ऊपर सियासत करती हो। फिर जितना मैं इग्नोर करती हूँ कि मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी, उतना फिर तुम मुझे मजबूर करती हो। आज मुझे व्यूवर्स बताएं कि आज इसे क्या ज़रूरत थी, जब मैं इतने दिनों से मैं कोई जवाब नहीं दे रही। इसकी भाभी हालांकि मुसलसल वीडियोस बना रही है, मैं कोई जवाब नहीं दे रही, फिर इसे अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करने की क्या ज़रूरत थी। जिस औरत ने वॉइस भेजी है उसका भी मैं आप लोगों को सच बता दूँ व्यूवर्स, कि उसने बोला है कि एसकेटी ने मुझे ब्लॉक कर दिया है। पहले एसकेटी मुझसे वॉइस मांगती थी और फिर बाद में एसकेटी ने मुझे ब्लॉक कर दिया था। जब मैंने उसे वॉइस नहीं दी तब एसकेटी ने मुझे ब्लॉक कर दिया। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मुझे आंटी जी आपकी वॉइस की कभी भी कोई ज़रूरत नहीं थी। मैंने आपसे कोई राब्ता नहीं किया था, आपने खुद मुझसे राब्ता किया था। सिकंदर भाई ने मुझे कहा था कि ये औरत जिसने मतलब आपसे राब्ता किया है ये कुछ कहना चाहती है साबरा के हवाले से, और इसके वॉइस मैसेज आप अपनी वीडियो में लगाओ, क्योंकि मेरा तो सिकंदर भाई ने कहा था कि हमारा तो कोई रिएक्शन चैनल नहीं है, तो इसके वॉइस मैसेज आप अपने चैनल पे लगा दो। मुझे आपके वॉइस मैसेजेस की कोई ज़रूरत नहीं थी, आपने अपनी इन्फॉर्मेशन देने का खुद ही फैसला किया था, मैंने आपको नहीं मजबूर किया था, ना ही मैं आपको जानती थी। मेरे पास आज दिन तक भी सिकंदर भाई के वो मैसेज मौजूद हैं जिसमें उन्होंने आपके हवाले से कहा था कि आप अपने दिल की भड़ास निकालना चाहती हैं, आप बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं, आप साबरा को कुछ कहना चाहती हैं। चलें ठीक है, आपने अपने दिल की भड़ास निकाली, या मैंने आपसे खुद ही रब्ता किया होगा कि कोई मेरी इंडिया में भी सब्सक्राइबर है तो मैं खुद उससे रब्ता करूँ। चलें ठीक है, मैंने आपसे खुद रब्ता शायद किया हो, लेकिन मुझे ये बताएं कि अब मैंने आपका फिर क्या बिगाड़ा था। मैंने आपको ब्लॉक नहीं किया, मैं ये बात कसम खा के भी कह सकती हूँ, और मैं अपनी ब्लॉक लिस्ट ये मैं आप लोगों को सामने दिखा रही हूँ। इसमें बताएं कि आप कौन सी हैं। जिसका दिल चाहता है, जिस कुत्ते बिल्ले का दिल चाहेगा एसकेटी पे भौंक के चला जाएगा, एसकेटी खामोश रहेगी, एसकेटी कुछ नहीं बोलेगी, क्योंकि फिर गज़ल तो आके कस्में खा के चली जाती है। लेकिन आपको फिर गज़ल के लिए झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है, आप क्यों अपनी आखिरत ख़राब कर रही हैं। तो मुझे समझ नहीं आता कि एज के हवाले से इन मासियों को इतना क्यों कॉम्प्लेक्स होता है, क्यों बार बार एज की बात करते हैं। हालांकि मुझे आप 60 साल की कह दें, मुझे कोई इतराज़ नहीं होगा। फिर ये औरत, ये जो वॉइस जिसने भेजी है, ये औरत कहती है कि वो मुझे आंटी कहती थी, आपने खुद पहले मुझे बेटा कहा था। व्यूवर्स, मुझे आप लोग बताएं कि कोई औरत मुझे कहे बेटा और मैं आगे से उसे कहूँ जी तबस्सुम बोलो, क्या बात है, मैं अच्छी लगूंगी फिर उसका नाम लेते हुए। मुझे क्या पता था कि मुझे इसे आंटी नहीं बोलना है, कल को इसको तकलीफ़ होगी, कल को फिर ये मेरे खिलाफ वॉइस देगी, तो मैं तो इसको ना कभी भी आंटी कहती। फिर मुझे अगर पता होता कि ये तो छोटी बच्ची है, ये तो काकी है, बस ऐसी बच्चे इसके जवान हो गए, तो अगर मुझे पहले पता होता तो मैं आंटी ना बोलती, इसको तबस्सुम ही बोलती। वैसे भी तबस्सुम, तुम्हारा कोई हक नहीं बनता कि तुम किसी को भी रोको कि अगर तुम्हारे पास ज़्यादा पैसे हैं, तुम ज़्यादा अमीर हो, तो तुम व्लॉग ना बनाओ या तुम रिएक्शन वीडियोस ना बनाओ, तुम्हारा कोई हक नहीं बनता। और अगर तुम समझती हो कि तुम्हारा हक बनता है, कोई तुम्हारी सुनेगा, वैसे तो तुम्हारी कोई सुनता नहीं है, लेकिन अगर तुम्हारी कोई सुनेगा तो फिर सबसे पहले जाके जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं ना, रजब भट्ट को जाके रोको कि अब तुमने बहुत पैसे कमा लिए, अब पैसे कमाना बंद कर दो। जाके इस एस्ट्रोलॉजी को मना करो, और सबसे पहले तो इसी को मना करो ना। जिस औरत के कहने पे आप तबस्सुम मुझ पे बात कर रही हो ना, जिस औरत के कहने पे बात कर रही हो, सबसे पहले तो फिर इसी औरत को मना करो। इसके पास तो बहुत पैसा है, ये तो इतना बड़ा घर दिखाती है, इसके पास बड़ा पैसा है, तो सबसे पहले तो इसी पे अपना रौब जमाओ। अगर इतना ही तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो सबसे पहले इसी को मना करो कि ये बंद कर दे बकवास, इसकी भाभी बंद कर दे बकवास। औरत जो दूसरों की डिमांड पे वीडियो बनाती है, आज तक इसके हस्बैंड ने इसकी डिमांड नहीं पूरी की, ये क्या दूसरों की डिमांड पे वीडियो बनाती है, इसको बंद करने का बोलो ना, कि ये बंद कर दे वीडियोस बनाना। मैं तो वैसे भी नहीं बना रही वीडियोस, सबको पता है मेरी ऑडियंस को कि मैं नहीं बना रही, और अगर मैंने वीडियोस बनानी हुई तो मैं किसी दूसरे तीसरे चैनल पर इसकी तरह मुनाफकत नहीं करूँगी, इन बद नस्लों की तरह नहीं करूँगी कि किसी और के चैनल पे जाके बोलेंगे ये पता नहीं हमारी भाभी की दोस्त का चैनल है और उसमें हमारी भाभी वीडियोस बना रही है। लख दी लानत है इसकी दी हुई लानत इसी के मुंह पे। घटिया गलीज़ औरत, घटिया गलीज़ तरीन औरत। ये औरत वो है व्यूवर्स, ये बूढ़े लोगों को भी माफ़ नहीं करती, ये उन पे भी घटिया तरीन इल्ज़ामात लगा देती है। अब अगर मैं ज़ातियात पे आई ना तो इसके ऐसे ऐसे राज यहाँ पे फाश होंगे कि ये औरत किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रहेगी। इसके ऐसे ऐसे यहाँ पे राज फाश करूँगी, लेकिन इसको फिर भी समझ नहीं आने वाली, इसको फिर भी शर्म नहीं आएगी। ये चाहती ही यही है, ये औरत चाहती ही यही है।
یہ میری پکچر لگانے کی بات کرتی ہے نا، یہ کہتی ہے کہ یہ قسم کھا کے کہتی ہے کہ میرے پاس SKT کی پکچرز ہیں، تو میں نے آج اسے اس کے ماں باپ کی قسم دے دیا، اور اگر اس سے بھی بڑی اس کے لیے کوئی قسم ہے تو وہ قسم اسے لگے، اس نے میری پکچر کل لگانی ہے، اور اس کے بعد پھر میں نے بھی اس کی لگانی ہے، اور پھر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ جو ID کارڈ والی پکچر آپ نے کہیں پہ دیکھی تھی وہ اسی کی ہی تھی۔ اس لڑائی کا اختتام یہیں پہ ہوگا اور کہیں پہ بھی نہیں ہوگا، یہیں پہ اس لڑائی کا اختتام ہوگا کہ یہ میری لگائے گی پکچر اور میں اس کی لگاؤں گی پکچر، اور اس کے بعد اس لڑائی کا اختتام ہوگا۔ ورنہ 2-4 دن پہلے میں نے بڑے پیار سے آ کے یہ بات سمجھا دی تھی کہ مسز عرفان کے خلاف جو ویڈیوز اس کی بھابھی بنا رہی ہے وہ ڈیلیٹ کر دے۔ مسز عرفان کے خلاف جو ویڈیوز اس کی میں نے کئی دفعہ آ کے یہ بات بولی ہے، لیکن انہوں نے نہیں مانی وہ بات۔ اپنے چینل سے اس نے ویڈیوز ہائیڈ کر دی ہیں اور بڑی شریف اور نیک بن کے بیٹھ گئی ہے اور قسمیں کھا کے بیٹھ گئی ہے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں بکواس کر رہے، تم لوگ کتوں کی طرح بھونک رہے ہو، کتوں کی طرح تم لوگ بھونک رہے ہو، اور پھر آ کے کہتے ہو کہ ہم تو کچھ نہیں کر رہے، ہم تو بڑے شریف لوگ ہیں۔ تمہاری شرافت کا اندازہ تمہارے بھائی کی زبان سے ہوتا ہے، جس طرح کی زبان وہ استعمال کرتا ہے، اور تمہاری شرافت کا اندازہ تمہاری بھابھی کی زبان سے۔ اتنی گھٹیا عورت ہے تمہاری بھابھی، اتنی گھٹیا عورت ہے تمہاری بھابھی، پتہ نہیں کون سے بازار سے تم اسے اٹھا کے لائے ہو، اتنی غلیظ باتیں کر کے، اتنی گھٹیا باتیں کر کے، پھر تم لوگ آ کے قسمیں بھی کھا جاتے ہو۔ تم لوگوں پہ خدا کا قہر نازل ہو کہ تم لوگ آ کے پھر قسمیں بھی کھا جاتے ہو کہ ہم تو کچھ بھی نہیں کر رہے، ہم تو کوئی ویڈیو ہی نہیں اپلوڈ کر رہے۔ اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس عورت نے، وہ دوسری عورت جس کا نام تبسم ہے، میری چھوٹی بہن ہے تبسم، تو اس عورت نے جھوٹ کیوں بولا ہے کہ SKT نے مجھے بلاک کر دیا تھا، حالانکہ میں قسم کھا کے کہتی ہوں کہ میں نے ان کو بلاک نہیں کیا، میں نے اپنی چھوٹی بہن کو بلاک نہیں کیا، بالکل بھی بلاک نہیں کیا۔ ہاں اگر اس نے اپنا یوزر نیم چینج کیا ہو تو اس بات کی گواہی میں نہیں دے سکتی کہ شاید ہو سکتا ہے یوزر نیم چینج ہو تو میں نے بلاک کر دیا، ویسے بھی پھر میں نے آپ کو اپنی بلاک لسٹ دکھا دیا، اگر ان میں سے آپ کوئی ہے تو پھر ہو سکتا ہے میں نے آپ کو بلاک کر دیا، آپ نے یوزر نیم چینج کیا ہو تو۔ لیکن آپ کا میری چھوٹی بہن آ کے اس طرح سے بھونکنا بنتا نہیں تھا، کیونکہ آپ سے میری کوئی دشمنی تھی نہیں، لیکن اگر آپ نے بنا ہی لی ہے تو موسٹ ویلکم۔ اتنے جہاں پاکستان سے دشمن ہے وہاں ایک انڈیا سے بھی ٹھیک ہے، چل جائے گا، خیر ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، موسٹ ویلکم۔ لیکن اگر سچ کی دیوی بن کے آئی گئی ہو سامنے تو پھر پورا سچ بتایا کرو نا کہ میں نے اسے میسیجز کیے تھے، اس نے میرے میسیجز کا جواب کوئی نہیں دیا تھا۔ پھر سکندر بھائی نے مجھ سے فرمائش کی تھی کہ اس عورت کے میسیجز اپنی ویڈیو میں لگاؤ کیونکہ یہ بہت زیادہ بھڑکی ہوئی ہے، بہت زیادہ غصے میں ہے، تو اس کا جو غصہ ہے نا اس نے نکالنا ہے، تو اپنی ویڈیو میں اس کے وائس میسیجز لگاؤ۔ وہ وائس میسیج سکندر بھائی کا میرے پاس آج بھی پڑا ہوا ہے، اگر آپ کہیں گی تو مزید آپ کی بےزتی کرنے کے لیے میں وہ وائس میسیج بھی لگا سکتی ہوں۔ میں نے محترمہ آپ کو کہیں سے نہیں کھوجا تھا کہ آپ کدھر ہیں، کہاں پہ رہتی ہیں، کون سی انڈیا سے، حیدرآباد سے کوئی ہیں۔ ہاں آپ کے میسیجز میں نے لگائے ضرور تھے، لیکن میں نے آپ سے رابطہ نہیں کیا تھا۔ ویورز لاسٹ میں پھر اتنا ہی کہوں گی کہ میں نے کوئی نہیں ویڈیو بنانی تھی، آج بھی میں نے کوئی نہیں ویڈیو بنانی تھی، جب اتنے دن نہیں بنائی تو آج بھی کوئی نہیں بنانی تھی، لیکن پھر میں قسم کھا کے کہتی ہوں کہ یہ لوگ چپ نہیں ہوئے ہیں۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ لوگ چپ ہو گئے ہیں، یہ کوئی ویڈیو نہیں بنا رہی، یہ شریف زادی ہے، یہ سب سے زیادہ خبیث زادی ہے، سب سے زیادہ حرام زادی ہے۔ یہ اپنے دوسرے چینلز پہ ان کے جو ہے نا مسلسل بھونکا جا رہا ہے، ایک انسان کب تک برداشت کرے گا؟ الگ الگ طرح کے چینلز پہ مسلسل ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، میرے لیے الگ چینل بنا ہوا ہے، مسز عرفان کے لیے الگ چینل بنا ہوا ہے، اور کتوں کی طرح بھونک رہے ہیں، کتوں کی طرح یہ لوگ بھونک رہے ہیں۔ پھر یہ ایسی کوئی جھوٹی اور خبیث عورت ہے کہ اپنے چینل پہ پھر آ کے قسمیں کھاتی ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں بول رہی، SKT بولی جا رہی ہے، میں تو کچھ بھی نہیں بول رہی۔ میرا قصور صرف پتہ ہے کیا ہے؟ میرا قصور صرف اور صرف یہ ہے کہ میں اپنے چینل پہ آ کے ویڈیوز بناتی ہوں۔ ہاں میں بھونک رہی ہوں، میں اپنے چینل پہ بھونک رہی ہوں، میں کسی اور چینل پہ نہیں جا کے بھونک رہی، میں اور چینل نہیں بنا رہی، میں نئے چینل نہیں بنا رہی، میں اپنے چینل پہ بیٹھ کے بھونک رہی ہوں۔ یہ عورت یہی چاہتی تھی کہ SKT اپنی زبان گندی کرے، آج میں نے زبان اپنی گندی کر کے اس کتی عورت کے لیے ویڈیو بنائی ہے۔ اگر اس کتی عورت میں ذرا بھی خاندانی نسل کا خون ہوگا نا، یہ اب بس کر دے گی۔ اس عورت نے نہ بتاتے بھی ساری جو بھی پرسنل لائف کے حوالے سے میری باتیں وہ بتائی ہیں، میری بیماریوں کے حوالے سے اس نے، یا جو بھی چیزیں ہیں اس نے ساری بتائی ہیں، لیکن میں نے اس کی پرسنل لائف کے حوالے سے ایک بھی بات نہیں بتائی۔ اگر اب اس نے کوئی ویڈیو میرے خلاف بنائی تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں اس خاندانی کے سارے راز آپ لوگوں کو بتاؤں گی، پھر میں اس کو بتاؤں گی کہ ذاتیات پہ کیسے ویڈیو بنائی جاتی ہے اور کس طرح سے پھر بندے کو ذلیل کیا جاتا ہے۔ تو فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔